قائم رہے الہی یہ جامعہ ہمارا قائم رہے الہی یہ جامعہ ہمارا اسلامیت کا مرکز اسلامیت کا مرکز ہے جامعہ ہمارا قائم رہے الہی مشفق اساتذہ ہے شاگرد ہے مؤدب مشفق اساتذہ ہے شاگرد ہے مؤدب ہوتا خوبی ہوتا ہے بخوبی ہر مرحلہ ہمارا قائم رہے الہی یہ جامعہ ہمارا اسلامیت کا مرکز اسلامیت کا مرکز ہے جامعہ ہمارا سب مانتے ہیں لوہا تعلیم کا ہماری سب مانتے ہیں لوہا تعلیم کا ہماری دنیا کے جامعوں میں دنیا کے جامعوں میں ہے تذکرہ ہمارا قائم رہے الہی یہ جامعہ ہمارا اسلامیت کا مرکز اسلامیت کا مرکز ہے جامعہ ہمارا اللہ نے بنایا ہے ہم کو خیر امت اللہ نے بنایا ہے ہم کو خیر امت سردار انبیاء